अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शाहिद रज़ा मदनी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल शाहिद रज़ा इस्लामिक सॉन्ग देख रहे हैं। आप जानते हैं कि आपके ख्वाबों की ताबीर बताई जाती है और आपके सवालात के जवाब दिए जाते हैं। मुतअद्दिद बहनों के और भाइयों के जो ख्वाब हैं वो मौसूल हुए हैं। तो मैंने चाहा कि इन तमाम ख्वाबों की ताबीरों को यकजा करके एक वीडियो बनाई जाए, ताकि तमाम जो मेरे बहन भाई हैं उनको उनके ख्वाबों का जवाब मिल जाए। अगर आपका कोई ख्वाब है तो चैनल के ऊपर जो नंबर आपको स्क्रीन पे शो होता है उसके ऊपर आप वॉइस मैसेज किया करें, तो आपके ख्वाब का जवाब आपको बज़रिया वॉइस मैसेज दिया जाएगा। बाज़ लोग जो हैं वो कॉल करते हैं, प्लीज़ इनसे गुजारिश है कि दुनिया भर से कॉल्स आती हैं, सबके कॉल्स को सुनना मेरे लिए मुमकिन नहीं होता। तो आप जब भी आपके पास टाइम हो, मौका हो, आप अपना ख्वाब जो है वो व्हाट्सअप नंबर जो स्क्रीन पे शो होता है, आप इसके ऊपर अपना वॉइस मैसेज किया करें। तो ख्वाबों की ताबीर की तरफ चलते हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ख्वाब में अगर कोई बंदा देखता है, आज की इस वीडियो में हम सहाबा जो किबार सहाबा हैं और जलीलुल क़द्र सहाबा हैं, उनके हवाले से हम ख्वाबों की ताबीर जो है आपके सामने रखेंगे। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से है कि अगर कोई ख्वाब में देखता है कि उन्होंने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ियारत की है, तो कहते हैं कि इसकी ताबीर यह है कि एक तो उसको अज़मत मिलेगी अल्लाह ताला की तरफ से, खुशी हासिल होगी और दीन में उसको अल्लाह ताला बुज़ुर्गी अता फ़रमाएगा। और अगर कोई शख्स अपनी ख्वाब के अंदर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखता है, तो उसकी ताबीर मुअब्बिरीन कहते हैं कि एक तो आदिल होगा और अदल पसंद होगा। मुस्तक़बिल में अगर कोई उसको फ़ैसला करने का मौका मिलेगा, सालसी का किरदार अदा करने की उसको अगर उसको मौका मिलता है, तो वो आदिल होगा और अदल को पसंद करेगा और दीन का हामी व मददगार होगा। उसमें ऐसे अल्लाह ताला ख़साइल पैदा करेगा मुस्तक़बिल बईद में या करीब में, को दीन की खिदमत करने वाला होगा और दीन को पसंद करेगा और दीन की खिदमत करेगा, और उस वजह से अल्लाह ताला उसको साहिब क़द्र व मंज़िल बनाएगा। अल्लाह ताला उसकी इज़्ज़त में, शान में, मकाम व मर्तबे में इज़ाफ़ा फ़रमाएगा। और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जो ख्वाब के अंदर देखता है, मुअब्बिरीन कहते हैं ये ज़ुहद और तक़वे की निशानी है। एक तो अल्लाह ताला उसको ज़ुहद अता फ़रमाएगा, नेकी, पारसाई और नेकी का जज्बा अल्लाह ताला अता फ़रमाएगा। फिर दीनी इल्म उसको हासिल होगा कि दीन की तरफ वो राग़िब होगा और जुस्तजू करेगा, और दीन का इल्म जो है अल्लाह ताला उसको अता फ़रमाएगा। और हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से अगर कोई ख्वाब में आपको देखता है, तो कहते हैं कि ये दुनिया में आदिल होने की अलामत है या साहिब मनसब होने की अलामत है कि अल्लाह ताला उसको दुनिया में भी भलाई अता फ़रमाएगा और बहादुरी में उसका नाम पैदा होगा। दुनियावी एतबार से है, दीनी एतबार से है, कोई भी मसला है, तो अल्लाह ताला उसको बहादुरी में उसका एक नाम पैदा होगा और अल्लाह के बरगज़ीदा बंदों में उसका शुमार होगा, जो सैयदना अली अल मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम को ख्वाब के अंदर देखता है। फिर हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अगर कोई बंदा देखता है कि ख्वाब में उनकी ज़ियारत हुई है, तो एक खैर व बरकत की अलामत है उनको देखना। और वो शख्स जो हज़रत हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को देखता है, वो दीन का मुआविन व मददगार होगा, यानी कोई ऐसा मामला करेगा जिससे दीन की खिदमत होगी, दीन में वो भलाई में आगे बढ़ेगा और दीन का काम करेगा और लोगों की नज़रों में उसका मुकाम होगा। और हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से एक भाई ने पूछा कि मैंने ख्वाब में देखा कि हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मैं ख्वाब में देखता हूँ। तो एक तो है कि अल्लाह ताला उसको हज की सआदत भी अता फ़रमाएगा और फिर अल्लाह ताला उसको जो है वो मालदार बनाएगा, दुनिया में दौलतमंदों में उसका शुमार होगा अगर कोई हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ी अल्लाह ताला को ख्वाब में देखता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनका असल नाम अब्दुर्रहमान बिन सख़र है, यानी ये तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मोहब्बत के साथ अबू हुरैरा का बलियों के साथ एक मरतबा खेल रहे थे, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा कि अब्दुर्रहमान बिन सख़र कहाँ है। एक सहाबी रसूल गए और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा कि वो बिल्लियों के साथ वो खेल रहे हैं, उनकी गोद में बिल्ली हैं। तो आपने मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ कहा कि जाओ अबू हुरैरा को बुला के लाओ, यानी बिल्लियों के बाप को बुला के लाओ। तो इतना मशहूर हो गया इनका नाम कि हर बंदा अहादीस में जो कसी रिवायात हैं वो अबू हुरैरा अन अबू हुरैरा या समेतु अबू हुरैरा या रअयतु अबू हुरैरा, इस हवाले से अल्फाज मिलते हैं। इनका जो असल नाम है किताबों के अंदर कुतुब हदीस में वो है अब्दुर्रहमान बिन सख़र, या अस्माउर रिजाल के हवाले में अगर उन्होंने इनका असल नाम लिखा है तो अब्दुर्रहमान बिन सख़र है। तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अगर कोई ख्वाब के अंदर देखता है, इल्म शरीयत पर अमल करने वाला वो शख्स होगा कि शरीयत के मामलात में
وہ سختی کے ساتھ عمل پیرا ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والا ہوگا اور سنت رسول کا پیروی کرنے والا ہوگا، یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مطہرہ ہے اس کے اوپر کاربند ہوگا اور سختی کے ساتھ عمل کرے گا، پرہیزگاروں میں اس کا نام ہوگا، تقوی والا ہوگا، زہد والا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کو دین میں ترقی عطا فرمائے گا۔ اور اسی طرح ایک بھائی نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھنے کا پوچھا ہے کہ میں نے ان کی زیارت کی ہے، تو اس کے حوالے سے ایک تو ہے کہ اگر کوئی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو علم القرآن کی دولت سے نوازے گا، یعنی قرآن کا جو علم ہے، قرآن کی جو روشنی ہے، قرآن کی جو برکات ہیں اس کو حاصل ہوں گی۔ پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی اس کو ہوگی اور دین اور دنیا دونوں کی دولت اسے نصیب ہوگی۔ دین میں بھی اللہ تعالیٰ ترقی عطا فرمائے گا اور دنیا میں بھی اس کو ترقی عطا فرمائے گا، اور مزید اللہ تعالیٰ سے نیک اور صالح فرزند عطا فرمائے گا، ایک ایسا بیٹا کہ جو دین میں بھی نام پیدا کرے گا اور نیک نامی اس کی ہوگی اگر کوئی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھتا ہے۔ پھر دو بڑے کبار صحابہ میں ہیں، عالم صحابہ ہیں، ان میں سے عبداللہ ابن عباس ہیں اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ یہ دونوں جو ہیں وہ عالم صحابہ ہیں، مفتیان اکرام ان کا نام تھا، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص ان کی طرف محبت تھی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مشفقانہ نگاہ تھی ان کے اوپر۔ اگر کوئی ان عظیم ہستیوں کو دیکھتا ہے تو ایک تو ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو حدیث کا علم پڑھنے کی طرف اس کی رہنمائی فرمائے گا، یعنی جو دینی نالج ہے حدیث کے حوالے سے اور علم فقہ کے حوالے سے اللہ تعالیٰ ان کے سینوں کو کشادہ فرمائے گا اور ان کے اوپر دینی معاملات کو آشکار فرمائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ جو علم عطا فرمائے گا اس وجہ سے ان کو مجتہدین کا مرتبہ ملے گا، یعنی دین میں اجتہاد کرنے کی جو قوت ہے اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے گا۔ اور اگر وہ شخص بے علم ہے، اس کے پاس اتنا علم نہیں ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ دین کی دولت ان کو عطا فرمائے گا اور دنیا کا بھی مال ہاتھ آئے گا، دین کا بھی، اور زندگی آرام سے گزرنے کی طرف اشارہ ہے اگر کوئی ان دو عظیم شخصیات کو خواب میں دیکھتا ہے۔ ایک ہماری بہن انہوں نے پوچھا کہ میں دیکھتی ہوں کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھتی ہوں، تو اس کی تعبیر بتا دیں۔ تو اگر کوئی مؤذن رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عزت سے نوازتا ہے، کرامت سے نوازتا ہے، اور اس کو دنیا اور آخرت میں مقام ملے گا، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس شخص کے دل میں، یا کوئی عورت دیکھتی ہے تو اس کے دل میں حضور علیہ السلام کی محبت بڑھے گی، اور دنیا سے وہ کنارہ کشی کرنے کا جو سوچے گا کہ میں دنیا سے تھوڑا سا ہٹ جاؤں، کنارہ کشی کر لوں اور میں زیادہ سے زیادہ دین کا کام کروں اور دین کی طرف راغب ہو جاؤں، اگر کوئی بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھتا ہے۔ اور حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ کو اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے تو وہ گوشہ نشینی اختیار کرنے کی طرف زیادہ اجلت کرے گا، یعنی اس کی کوشش ہوگی کہ میں زیادہ سے زیادہ تنہائی میں وقت گزاروں، گوشہ نشینی میں وقت گزاروں، جس سے میں اللہ تعالیٰ کی زیادہ عبادت کروں، اور آبادی میں رہنے کی بجائے وہ زیادہ جو ہے وہ گوشہ نشینی اختیار کرنے کو پسند کرے گا، اور جو آبادی سے باہر والے علاقے ہیں ان میں زیادہ اس کا دل کرے گا کہ میں وہاں پہ جا کے رہوں۔ یہ آئندہ آنے والی جو زندگی ہے ایسی وہ زندگی گزارنے کی کوشش کرے گا۔ اور ایک ہمارے بھائیوں کہتے ہیں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رحمۃ اللہ علیہ کو میں خواب میں دیکھتا ہوں، اس کی تعبیر بتا دیں۔ اگر کوئی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کو خواب میں دیکھتا ہے تو ایک تو ہے کہ اس کو مرشد کامل ملنے کی علامت ہے۔ مرشد کامل وہ ہوتا ہے کہ جو اطیع اللہ و اطیع الرسول کا مصداق ہو۔ مرشد کامل وہ ہوتا ہے جس کے 6 فٹ کے وجود پہ شریعت نظر آئے، اور مرشد کامل وہ ہوتا ہے کہ جس کے ظاہر اور باطن میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت بھی نظر آئے، عملی صورت میں بھی اور علمی صورت میں بھی، ٹھیک ہے، وہ مرشد کامل ہے۔ ویسے تو بزرگان دین مجد الفسانی رحمہ اللہ نے اس کی کافی ساری نشانیاں جو ہے وہ بیان فرمائی ہیں، اور بھی اپنے مکتوبات میں اور بھی بزرگوں نے اس کے اوپر کافی کچھ لکھا ہے، لیکن میں اختصار کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ اس کو مرشد کامل ملنے کی علامت ہے اور نیک راستہ اختیار کرنے کی علامت ہے اگر کوئی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کو خواب میں دیکھتا ہے، یا کسی بزرگ سے اس کی ملاقات ہوگی اور وہ اس کو راہ راست کی طرف لانے کی کوشش کرے گا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ سخاوت اختیار کرے گا، وہ اللہ کی راہ میں انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے غریبوں، یتیموں، مسکینوں پر خرچ کرے گا پیسے، اگر کوئی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کو خواب کے اندر دیکھتا ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کا کوئی خواب ہے تو آپ ضرور پوچھیے۔ آپ اپنا واٹس ایپ نمبر جو اسکرین پہ شو ہو رہا ہے، آپ اس کے اوپر اپنا وائس میسیج کیجیے۔ آپ کا جو بھی خواب ہے انشاءاللہ، آپ کا کوئی دینی مسئلہ ہے، ذہنی الجھن ہے، آپ کو وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں، لیکن وظیفہ قرآن و سنت والا جو قرآن میں ہے اور امام الانبیاء علیہ السلام کی احادیث میں ہے، اس کے علاوہ جتنے بھی وظائف ہیں ہمارا اس کے اوپر ٹوٹکے ہیں، تجربے ہیں، مشاہدے ہیں،
ہم زیادہ ترجیح دیتے ہیں جو قرآن کے اندر اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اندر ہے، اصل میں وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر ہمیں عمل کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ واٹس ایپ کے اوپر وائس میسیج کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز پہلے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، تاکہ خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے، آپ کے مسائل کے حوالے سے جتنی بھی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کو حامی و ناصر ہو۔